हम संगीन सियासी बहरान की तरफ जा नहीं रहे बल्कि एक सियासी बहरान के अंदर हम इस वक्त फंस चुके हैं। जहाँ तक इमरान खान साहब का ताल्लुक है, उनके ऊपर जिस किस्म का ये करप्शन का केस बनना है, मेरे ख्याल में इसमें तो गिरफ्तारी बनती थी। आप 3 साल मुल्क के वज़ीर आज़म रहे और आपने क्या किया कि एक ट्रस्ट बना के एक यूनिवर्सिटी बना दी, उसको एक पढ़े लिखे बंदे के हवाले कर दी और कहा कि यहाँ पे जो ऐसे हैं लेस फॉर्चुनेट लोग हैं उनके बच्चे यहाँ पे मुफ्त तालीम हासिल करें। 3 साल वजारत उज़्मा में इमरान खान आपको इतनी तौफीक नहीं हुई कि आप एक अकामा ले सकें, आप लंदन में कासिम और सलमान के लिए कोई जायदाद ले सकें, पेशावर, कराची, लाहौर में आप कोई कासिम सलमान के नाम पे बिलावल हाउस तर्ज का कोई घर बना सकें, कोई फैक्ट्री लगा सकें, कोई मिल लगा सकें। अगर आप ये सब कुछ ना कर सके तो फिर तो आपके ऊपर मुकदमा बनता है ना। जब से ये हुकूमत आई है, इनकी ख्वाहिश क्या है कि किसी तरीके से ये साबित कर दिया जाए कि इमरान खान की लड़ाई जो है वो है एस्टेब्लिशमेंट के साथ। अगर आपकी हुकूमत आइन और कानून के मुताबिक चलती, ये जो भी मौजूदा हुकूमत है 90 रोज के अंदर इंतखाबात के अंदर रखना ना डाला जाता, तो क्या ये बदकिस्मत और ये काबिल नफरत मनाजर क्या ये हमने विटनेस करने थे? नहीं। बिलावल साहब, आप जब चले थे सिंध से, आपने एक लॉन्ग मार्च किया था, इस्लामाबाद में आके आपने डी चौक में आके खिताब किया था। कितने दहशतगर्दी के पर्चे आप पे हुए थे? मोहतरम मौलाना साहब ने आके यहाँ पे इस्लामाबाद में धरना दिया था, कितने दहशतगर्दी के पर्चे हुए थे? मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने एहतजाजी तहरीक चलाई, कितने उनके ऊपर दहशतगर्दी के मुकदमे हुए? इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर सिचुएशन है, अगर उसको देखा जाए तो एक तरह से आपको लगता है कि हम संगीन सियासी बहरान की तरफ जा नहीं रहे बल्कि एक सियासी बहरान के अंदर हम इस वक्त फंस चुके हैं। अगर 1-2 दिन आप पीछे चले जाएं तो जो हमने मनाजिर देखे पाकिस्तान की टेलीविज़न स्क्रीन्स पे, तो इतने नहीं वो दिखाए गए, लेकिन सोशल मीडिया पे जो हमने देखा, ऐसे बदकिस्मत मनाजिर हमने कभी नहीं सोचा था कि हम पाकिस्तान में देखेंगे। इनकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। किसी को भी किसी भी मामले पे ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि आप आइन और कानून को तोड़ें और कानून को इस तरह हाथ में लें, आप सरकारी इमलाक को नुकसान पहुँचाएँ, आप हमारे इदारों के ख़िलाफ़ नारे लगाएं, आप रेडियो पाकिस्तान पे हमला करें। कोई भी शख्स, आप इसकी इजाज़त नहीं दे सकते। कतन इस चीज़ को नहीं, किसी आप कह सकते ना कि जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। तो इसको हम जब भी इस सिचुएशन का हम अंदाज़ा लगाएंगे या इसके ऊपर कमेंट करेंगे तो ये बहुत ज़रूरी है कि यहाँ से शुरू किया जाए कि ये चीज़ काबिल मज़म्मत है जो पाकिस्तान में हुआ है और इसके हवाले से ज़ीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। हाँ, आइन आपको इजाज़त देता है, कानून आपको इजाज़त देता है, आप आइन और कानून के मुताबिक पुरअमन एहतजाज करें, आपका हक है, किसी भी सियासी जमात का हक है। अब खान साहब की गिरफ्तारी के बाद जो सिचुएशन पैदा हुई, उस पर आज ही बिलावल साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिलावल साहब ने भी कहा कि जनाब, हम शख्सी आज़ादियों के हवाले से या किसी पार्टी के ऊपर पाबंदी के हवाले से हमारा बड़ा क्लियर मौक़िफ़ है, लेकिन पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, आइन और कानून की हुक्मरानी होनी चाहिए, ये किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती। मैं 100% उनसे एग्री करता हूँ। मैंने भी इन्हीं अल्फाज से अपने इस व्लॉग का आगाज़ किया, लेकिन बिलावल साहब से क्या ये सवाल बनता नहीं है कि बिलावल, आप उस हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा हैं जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का कानूनी फ़ैसला मानने के लिए तैयार नहीं है, और पार्लियामेंट के अंदर आप इस हवाले से सहूलतकारी कर रहे हैं, आप इस हवाले से करारदादें पेश कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले को नहीं मानते, हम सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को नहीं मानते, हम इस जज को नहीं मानते। तो रूल ऑफ लॉ किधर है? ये वो मिसाल है जो आपकी हुकूमत ने सेट की है। अब इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट तो होगा। अब नौजवानों को हम किस मुंह से जाके कहें कि रूल ऑफ लॉ पे अमल करो, जब आपकी अपनी हुकूमत जो है वो कह रही है हम आइन को मानने के लिए तैयार नहीं है, हम कानून को मानने के लिए तैयार नहीं है। आपने आइन के मुताबिक 90 रोज़ के अंदर इलेक्शंस नहीं करवाए, आपने कानून के मुताबिक चीज़ों को लेके आगे नहीं बढ़े। और ये जो जिस सिचुएशन में हम आए हैं, इसको समझना ज़रूरी है कि ये जो हुकूमतें होती हैं वो सिर्फ ताकत के बल पे नहीं चलती। जमहूरियत के अंदर सियासी एक्टिविटी, और जो जमहूरी एक्टिविटी होती है वो एक तरह से हुकूमत का इंजन होता है, उससे रियासत चलती है। अगर आप इसको रोक देंगे तो इंजन सीज हो जाएगा। जब इंजन सीज होगा तो मुख्तलिफ पुर्जे आपस में टकराते हैं, और वही सिचुएशन इस वक्त पाकिस्तान में है कि 1 साल से जब से ये हुकूमत आई है, इनकी ख्वाहिश क्या है कि किसी तरीके से ये साबित कर दिया जाए
کہ عمران خان کی لڑائی جو ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، نہیں، یہاں پہ سیاسی مسئلہ ہے۔ آپ لوگوں نے اپنی سیاسی جنگیں لڑنی ہیں، خان صاحب نے اپنی سیاسی جنگ لڑنی ہے اور ان لوگوں نے اپنی سیاسی جنگ لڑنی ہے، لیکن خواہش بہت ہے کہ جناب کسی طریقے سے یہ ثابت کر دیا جائے کہ جناب یہ تو اسٹیبلشمنٹ اور خان صاحب کا مسئلہ ہے۔ اور سیاسی ایکٹیویٹی کو کس طرح روکا گیا کہ آئین اور قانون کے اندر واضح لکھا ہے کہ 90 روز میں آپ نے انتخابات کروانے، آپ نے انتخابات نہیں کروائے، آپ نے انتخابات کو وقت پہ نہیں ہونے دیا، آپ نے اس حوالے سے جو ملک کی سب سے بڑی عدالت کا فیصلہ آیا آپ نے اس کا مذاق اڑایا۔ اب آپ رول آف لاء کی بات کرتے ہیں، کس منہ سے آپ قوم کو رول آف لاء سمجھائیں گے جب آپ خود آئین کے اوپر حملہ آور ہیں، جب آپ کی حکومت خود لوگوں کے حقوق کے اوپر حملہ آور ہے، جب ان کے کانسٹیٹیوشنل رائٹس کو آپ روند رہے ہیں، تو آپ کس طرح ان کو کہیں گے کہ جناب تم رول آف لاء پہ عمل درآمد کرو؟ یہ تو آپ نے اوپر سے ان کو شو کر کے دکھانا ہے، یہ دیکھیں جی آئین کے مطابق، قانون کے مطابق ہم حکمرانی کر رہے ہیں اور اس طرح چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں۔ اگر آپ کی حکومت آئین اور قانون کے مطابق چلتی، یہ جو بھی موجودہ حکومت ہے 90 روز کے اندر انتخابات کے اندر رکھنا نہ ڈالا جاتا، تو کیا یہ بدقسمت اور یہ قابل نفرت مناظر جہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ہمارے اداروں کے خلاف نعرے لگ رہے ہیں، ہمارے اداروں کے جوانوں کے اوپر پتھراؤ ہو رہا ہے، ہمارے اداروں کی انسٹیٹیوشنز جو ہے اس کی جو بلڈنگز ہیں وہاں پہ اٹیک ہو رہا ہے، کیا یہ ہم نے وٹنس کرنے تھے؟ نہیں۔ یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ تھوڑا کوئی اکا دکا واقعہ ہو جاتا، کسی پولنگ سٹیشن پہ کوئی لڑائی ہو جاتی، لیکن میدان لگنا تھا سیاست کا اور جنگ ہونی تھی سیاست کے میدان میں۔ 4 سیٹیں آپ جیتتے، 2 کیا پتہ عمران جیتتا، کیا پتہ 6 وہ جیت جاتا یا 3 آپ جیت جاتے۔ لیکن جمہوریت میں اس طرح ہوتا ہے، جب آپ اس جمہوری ایکٹیویٹی کو کرٹیل کر دیں گے۔ بلاول صاحب آپ جب چلے تھے سندھ سے مہنگائی مارچ مکانے کے لیے، یاد ہے نا آپ کو، آپ نے ایک لانگ مارچ کیا تھا سندھ سے، آپ چلے تھے، مراد علی شاہ صاحب بھی آپ کے ساتھ تھے، اسلام آباد میں آ کے آپ نے ڈی چوک میں آ کے خطاب کیا تھا، کتنے دہشت گردی کے پرچے آپ پہ ہوئے تھے؟ محترم مولانا صاحب نے آ کے یہاں پہ اسلام آباد میں دھرنا دیا تھا، کتنے دہشت گردی کے پرچے ہوئے تھے؟ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے احتجاجی تحریک چلائی، کتنے ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے ہوئے؟ ایک سیاسی ایکٹیویٹی تھی۔ الزام تو آپ بھی اداروں پہ لگاتے تھے، الزام تو آپ بھی اسٹیبلشمنٹ پہ لگاتے تھے، آپ مسلسل یہ کہتے رہے کہ جناب یہ تو سلیکٹڈ ہے، اس کو سلیکٹرز لے کے آئے، لیکن ایک سیاسی کشن تھا، ملک کے اندر ایک سیاسی ایکٹیویٹی تھی، بائی الیکشنز ہو رہے تھے، بہت سارے بائی الیکشنز میں عمران خان کو شکست ہو رہی تھی، آپ لوگ جیت رہے تھے، بہت ساری جگہوں پہ آپ کو ووٹ بھی زیادہ پڑا، تو اس کی وجہ سے اس طرح کے حالات ہم نے نہیں دیکھے کہ عوام اتنی متنفر ہو جائے اور اس قسم کے نعرے لگنے شروع ہو جائیں اور یہ صورتحال پیدا ہو جائے۔ اگین جس طرح میں نے شروع میں عرض کیا، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جو ہوا اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے، ہم سب کو اس کی مذمت کرنی چاہیے، لیکن سیاسی ایکٹیویٹی کو روکیں گے تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ اب اس کا حل یہ ہے کہ سیاسی ایکٹیویٹی کو آگے چلائیں، آئین اور قانون کے مطابق انتخابات کروائیں۔ کیا وجہ ہے کہ بحث کبھی عدالت کی طرف جاتی ہے اور کبھی نیب کی طرف جاتی ہے، کبھی تیسرے ادارے کی طرف جاتی ہے؟ اس لیے جاتی ہے کہ آپ لوگوں نے جمہوری سیاسی ایکٹیویٹی کو کرٹیل کر دیا ہے۔ جب سے آپ کی حکومت آئی ہے اسلام آباد میں دفعہ 144، جب آپ آئے تھے اتنے زیادہ لوگ لے کے، اور زرداری صاحب نے بھی خطاب کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ اتنا بڑا مجمع ہے، اس دن تو اسلام آباد میں نہیں لگی تھی دفعہ 144، مولانا آئے تو نہیں لگی دفعہ 144، آپ نے تو اس کو پیونگ یونگ اور نارتھ کوریا بنا دیا ہے۔ خدارہ سیاسی ایکٹیویٹی چلنے دیں تاکہ سیاست کرے، عوام جمہوری ایکٹیویٹیز کے اندر پارٹیسپیٹ کرے اور اس طرح کی صورتحال پیدا نہ ہو۔ اور آخر میں جو مقدمہ بنایا گیا القادر یونیورسٹی والا، اس میں جناب پیسہ جو آیا ہے وہ ڈائریکٹ پیسہ سپریم کورٹ کے پاس آیا، ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں گیا، نہ کسی چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں گیا، نہ کسی پاپڑ والے کے اکاؤنٹ میں گیا، نہ کسی اور گروپ کے اکاؤنٹ میں گیا، تو پیسہ تو ڈائریکٹ وہاں پہ آیا ہے۔ یا تو آپ بتا دینا کہ جناب یہ پیسہ اتنا کسی اور جگہ پہ چلا گیا۔ اور باقی جہاں تک عمران خان صاحب کا تعلق ہے، ان کے اوپر جس قسم کا یہ کرپشن کا کیس بننا ہے، میرے خیال میں اس میں تو گرفتاری بنتی تھی۔ آپ 3 سال ملک کے وزیر اعظم رہے اور آپ نے کیا کیا کہ ایک ٹرسٹ بنا کے ایک یونیورسٹی بنا دی، اس کو ایک پڑھے لکھے بندے کے حوالے کر دی اور کہا کہ یہاں پہ جو ایسے ہیں لیس فارچونیٹ لوگ ہیں ان کے بچے یہاں پہ مفت تعلیم حاصل کریں۔ تو 3 سال وزارت عظمیٰ میں عمران خان آپ کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ آپ ایک اقامہ لے سکیں، آپ لندن میں قاسم اور سلمان کے لیے کوئی جائیداد لے سکیں، پشاور، کراچی، لاہور میں آپ کوئی قاسم سلمان کے نام پہ بلاول ہاؤس طرز کا کوئی گھر بنا سکیں، کوئی فیکٹری لگا سکیں، کوئی مل لگا سکیں۔ اگر آپ یہ سب کچھ نہ کر سکے تو پھر تو آپ کے اوپر مقدمہ بنتا ہے نا، کیونکہ آپ
اس سیاسی سسٹم کے لیے خطرہ ہیں۔ وزیر اعظم کے اوپر اس قسم کی کرپشن کا الزام، میرے خیال میں اس کے اوپر تو آپ کی ایسی ہی گرفتاری بنتی تھی۔